औज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुरू अल्लाह के नाम से जो बड़ा मेहरबान नहायत रहम वाला है। तमाम तारीफ़ें अल्लाह ही के लिए हैं, वही नेक लोगों का वली है। अल्लाह के सिवा कोई मबूद बरहक नहीं, वो यकता है और उसका कोई शरीक नहीं। लाखों करोड़ों दुरूद व सलाम हो कमली वाले आका मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर, जो ख़ातमुन नबिय्यीन है और ख़ातमुल मुरसलीन है, कि आपके बाद ना कोई नबी है ना कोई रसूल है। लाखों करोड़ों दुरूद व सलाम हो अहले बैत पर। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आज की वीडियो में आप लोगों के लिए इस्तग़फ़ार का जो वजीफ़ा लेके आई हूँ, बहुत ही ज़बरदस्त वजीफ़ा है। इस्तग़फ़ार कौन नहीं जानता कि उसके क्या फ़ज़ाइल और क्या बरकतें हैं। जो इंसान अपनी ज़िंदगी में इस्तग़फ़ार को शामिल कर लेता है, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त उसकी ज़िंदगी की तमाम परेशानियों को आसानियों में बदल देता है और उस इंसान के लिए अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त वहाँ से असबाब पैदा करता है जहाँ उसका गुमान भी नहीं होता। वीडियो स्टार्ट करने से पहले आप लोगों से रिक्वेस्ट करूंगी, जो मेरे चैनल पे नए हैं वो जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब कर दें, वीडियो को लाइक कर दें, उसके साथ ही बेल के बटन को भी ऑन कर दें ताकि मेरी हर नई आने वाली वीडियो नोटिफिकेशन की सूरत में आप लोगों तक पहुंचती रहे। जज़ाकल्लाह। इस्तग़फ़ार करना जिस्म के अज़ा का कफ़ारा है। हर रोज़ इंसान के 360 जोड़ों पर सदका वाजिब हो जाता है, यानी हर सुबह हमारे ऊपर सदका लाजिम होता है। लेकिन हम में से हर एक के पास टाइम ही नहीं होता कि हम अपने जिस्म का सदका देकर अपने जिस्म को बीमारियों से पाक करें। इस्तग़फ़ार को बीमारियों की शिफा भी कहा गया है, क्योंकि गुनाह बीमारी है और इस्तग़फ़ार इसकी शिफा है। यानी हम जब सुबह सो के उठते हैं तो हमारे 360 जोड़ों पर सदका वाजिब हो जाता है, जो हमें अदा करना चाहिए। अब हर इंसान के पास इतने पैसे तो नहीं होते कि वो रुपए पैसे से अपने जिस्म का 360 जोड़ों का सदका दे सके। तो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने हमारे लिए इतनी आसानियाँ की हुई हैं कि हम लोग उसको समझ ही नहीं पाते। आप जब सुबह उठें तो सबसे पहले आपको अपने 360 जोड़ों का जो है वो सदका अदा करना होता है। और है इंसान अगर हर टाइम अपनी ज़ुबान पर अस्तगफिरुल्लाह का विर्द रखे तो सोचें कि उसकी बीमारियां भी कैसे ख़त्म होंगी और उसके जो गुनाह हैं वो भी ख़त्म होंगे और उसके जिस्म के जितने अज़ा हैं उनका सदका भी अदा हो जाएगा। फिर इसी तरह जो शख्स इस्तग़फ़ार करता है उसे फ़रिश्तों की दुआएं भी मिलती हैं और इस्तग़फ़ार जो है वो अल्लाह के गज़ब को भी कम करता है। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दिन में 100 बार इस्तग़फ़ार किया करते थे, इसलिए हमें भी कसरत से इस्तग़फ़ार करना चाहिए। इस्तग़फ़ार बीमारियों का इलाज भी है और अल्लाह के अज़ाब से बचाने वाला भी है। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की रहमत पाने का ज़रिया भी है और फिर बारिश के नज़ूल का ज़रिया भी है। ज़रात में बरकत का ज़रिया, कबीरा सगीरा गुनाहों से निजात का ज़रिया और अच्छा नाम माल पाने का ज़रिया। यानी क़यामत के दिन जिन इंसानों की बख्शिश होगी उनको खुशखबरी दी जाएगी और उनका नामा माल बेहतरीन नामा माल होगा। फिर जन्नत में दर्जात की बुलंदी होगी। तो इसलिए ज़रूरी है कि हम उठते बैठते अपने गुनाहों की माफ़ी मांगते रहें। और ये कुरान पाक में सूरत नूह में अल्लाह का वादा है। हज़रत नूह अलैहिस्सलाम ने अपनी कौम से कहा था, कसरत से इस्तग़फ़ार करो, अपने रब से माफ़ी मांगो, तो नतीजा क्या होगा? बेशक वो बहुत ज़्यादा माफ़ करने वाला है। तो अगर तुम ज़्यादा से ज़्यादा इस्तग़फ़ार करोगे तो उसके नतीजे में तुम पर आसमान से खूब बारिशें बरसाएगा, आसमान को तुम पर बरसने वाला बना देगा, तुम्हें तुम्हारे बेटों से मदद देगा, तुम्हारे लिए बागात बनाएगा और तुम्हारे लिए नहरें जारी कर देगा। अब देखें एक इंसान की क्या ख्वाहिश होती है कि उसके पास मालो दौलत हो, बागात हों, उसकी औलाद फर्माबरदार हो, उसके बेटे हों, रहने के लिए मकान हो और ज़िंदगी की तमाम आसाइशें और नेमतें हों। तो ये सारी चीज़ें कहाँ से मिलेंगी? जब इंसान इस्तग़फ़ार को अपनी ज़िंदगी में शामिल करेगा। और इसका अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने कुरान पाक में सूरत नूह में वादा किया है और बेशक अल्लाह अपने वादे के ख़िलाफ़ नहीं करता, वो अपने वादों का बहुत सच्चा है। हज़रत नूह अलैहिस्सलाम के पास 3 लोग आए थे। एक ने अपना मसला बयान किया कि गुर्बत, अफलास और मौशी परेशानी है, हालात बहुत तंग हैं, मेरे घर में रिस्क नहीं है। तो हज़रत नूह ने कहा था कि इस्तग़फ़ार करो। उसी टाइम एक और शख्स आया और उसने आके अपनी दूसरी परेशानी बयान की कि मेरे बच्चों की शादी नहीं होती। तो आपने उसे भी कहा कि इस्तग़फ़ार करो। इसके बाद तीसरा आदमी आया तो उसने कहा कि बहुत कहत साली है, फसलें अच्छी नहीं हैं। तो आपने उसको भी कहा कि इस्तग़फ़ार करो। तो पास बैठे एक शख्स ने पूछा कि 3 लोग आपके पास अपनी 3 मुख्तलिफ परेशानियां लेकर आए हैं और आपने तीनों को ही इस्तग़फ़ार का कहा है। तो फिर आपने उनको सूरत नूह की ये आयत पढ़कर सुनाई कि देखो ये कुरान में अल्लाह का वादा है और अल्लाह का वादा सच्चा है। अल्लाह से बढ़कर किसी की बात सच्ची हो सकती है? हमारे पढ़ने में कमी कुताही हो सकती है, अल्लाह की बात में कोई शक नहीं है।
اور بے شک قرآن پاک وہ کتاب ہے کہ جس میں کوئی شک نہیں ہے۔ تو جن کا رشتہ نہ ہو رہا ہو یا جن کا ہو چکا ہو اور بچے نہ ہوں، جن کو رزق کی تنگی ہو یا کسی بھی طرح کا کوئی مسئلہ ہے، گھر میں رزق نہیں ہے، کاروبار کی پریشانی ہے، تو اسے چاہیے کہ مانگے۔ اللہ کے خزانوں میں تو کوئی کمی نہیں ہے، اور اللہ تعالیٰ سے مانگنے کا طریقہ بھی اتنا آسان ہے۔ استغفار کریں، لیکن دل سے کریں۔ استغفار کا مطلب کیا ہے؟ استغفار کا مطلب ہے کہ گناہوں سے توبہ کرنا۔ تو انسان جب توبہ کرے تو پھر دل سے کرے، نہ کہ صرف اوپر اوپر سے پڑھتا رہے۔ وہ ہمارے مانگنے میں کمی ہوتی ہے، اسی وجہ سے ہماری دعائیں قبول نہیں ہوتی۔ اللہ رب العزت کے دینے میں کوئی کمی نہیں ہے۔ جب ہم دل سے توبہ کریں گے، استغفار کریں گے، تو وہ کیوں نہیں ہمیں دے گا؟ وہ سنے گا کہ میرا بندہ میرے سے توبہ کر رہا ہے، اپنے گناہوں کو چھوڑ رہا ہے، تو میں اس کو کیوں نہیں نوازوں۔ اور استغفار کا مطلب ہی یہی ہے کہ انسان اپنے گناہوں پہ شرمندہ ہو اور ان سے سچی توبہ کرے۔ جب انسان گناہوں سے سچی توبہ کرتا ہے، اللہ رب العزت اس کو خود بخود نوازنے لگ جاتا ہے۔ یہاں میں ایک اور مثال جو ہے وہ کوٹ کروں گی کہ سعودی عرب کے ایک ڈاکٹر نیورو سرجن ہے، ان کا واقعہ یوٹیوب پہ کافی زیادہ مشہور ہوا تھا۔ وہ پاکستان سے کسی مریض کا آپریٹ کرنے کے لیے جا رہے تھے جہاز میں، تو راستے میں موسم اتنا زیادہ خراب ہوا کہ ان کا جہاز رک گیا موسم کی خرابی کی وجہ سے۔ اب انہوں نے جانا تھا آپریٹ کے لیے، انہوں نے ان سے کہا کہ میں نے تو آپریٹ کے لیے پہنچنا ہے ٹائم سے، تو انہوں نے کہا کہ موسم اتنا خراب ہے کہ ہم آپ کے لیے جو ہے باقی سواریوں کو جو موت کے منہ میں نہیں دھکیل سکتے، تو اس لیے آپ ایسا کریں کہ آپ یہاں سے ٹیکسی وغیرہ لے کر اس مقام پہ پہنچ جائیں، کیونکہ وہ یہاں سے قریب ہی ہے۔ تو ڈاکٹر شیان جو ہے وہ وہاں سے نکلے اور انہوں نے ٹیکسی لی اور روانہ ہو گیا اپنے منزل کی طرف۔ جیسے ہی وہ تھوڑا آگے گئے، موسم اور زیادہ خراب ہو گیا، اتنا زیادہ خراب ہو گیا کہ جو گاڑی ہے نا وہ چلانا مشکل ہو گیا ڈرائیور کے لیے۔ انہوں نے ایک سائڈ پہ گاڑی رکوا لی اور دیکھا کہ وہاں ایک چھوٹا سا گھر تھا، تو ڈاکٹر شیان اتر کے اس گھر میں جا کے نوک کیا تو ایک بزرگ خاتون باہر آئی۔ انہوں نے کہا کہ موسم خراب ہے جس کی وجہ سے ہم مزید سفر نہیں کر سکتے، تو ان خاتون نے کہا کہ آپ اندر آ جائیں، ان کو اندر لے کے جب وہ اندر چلے گئے تو انہوں نے دیکھا کہ ایک بچہ زمین پہ لیٹا ہوا ہے اور وہ تکلیف میں ہے، اور وہ خاتون بار بار اس بچے کو دیکھتی ہیں۔ تو ڈاکٹر شایان نے پوچھا کہ اس بچے کو کیا مسئلہ ہے، تو انہوں نے بتایا کہ اس کو جو مسئلہ ہے وہ یہاں کسی ڈاکٹر کو بھی سمجھ نہیں آتا، اور ان ڈاکٹروں نے جس ڈاکٹر کا مجھے بتایا ہے وہ اتنی دور ہے کہ میں وہاں تک جا نہیں سکتی، اور میں اس کو کال وغیرہ کرنے کی کوشش کرتی ہوں تو میرے سے وہ بھی نہیں ہوتی۔ یہ میرا پوتا ہے اور اس کو دیکھ دیکھ کے مجھے جو ہے وہ تکلیف ہوتی ہے، تو لیکن میں اس ڈاکٹر کا جو ہے وہ پتہ نہیں کر پا رہی جس کا ڈاکٹروں نے بتایا۔ تو ڈاکٹر شاہد نے کہا مجھے بتائیں، ہو سکتا ہے میں اس ڈاکٹر کو جانتا ہوں۔ تو اس عورت نے کہا کہ اس ڈاکٹر کا نام شایان ہے، ڈاکٹر شایان ہے اور وہ نیورو سرجن ہے۔ تو ڈاکٹر شایان کہتے ہیں کہ میری آنکھوں میں آنسو آ گئے یہ بات سن کر۔ تو میں نے ان سے کہا کہ آپ اللہ تعالیٰ سے کس طرح مانگتی تھیں، آپ ایسی کیا دعا کرتی تھیں کہ میں آج یہاں موجود ہوں؟ تو انہوں نے کہا کہ میں اور تو کچھ نہیں، لیکن میں استغفار جو ہے وہ بہت زیادہ پڑھتی تھی، استغفر اللہ بہت زیادہ کرتی ہوں، اور اللہ تعالیٰ سے دعا کرتی تھی کہ اللہ تعالیٰ میں تو اس ڈاکٹر کے پاس نہیں جا سکتی، لیکن تو کوئی وسیلہ بنا دے، اس کو یہاں تک پہنچا دے۔ تو دیکھیں اللہ رب العزت انسان کی کتنا قریب ہو کے سنتا ہے۔ مانگنے میں کمی ہوتی ہے ہمارے، اور کوئی وجہ نہیں ہوتی، ہمیں مانگنا نہیں آتا اس طرح جس طرح ہمیں مانگنا چاہیے۔ تو ڈاکٹر شایان نے اس خاتون کو بتایا کہ میں ڈاکٹر شایان ہوں، اور دیکھیں اللہ رب العزت نے مجھے آپ کے گھر کس طرح پہنچایا ہے، کس ملک میں وہ تھے اور کہاں اللہ تعالیٰ نے ان کو پہنچایا۔ یہ ہے غیب سے مدد کرنا اور ناممکن کو ممکن بنانا، اور یہ کون کر سکتا ہے؟ صرف اللہ رب العزت کی ذات۔ تو اس لیے استغفر اللہ کو اپنی زندگی میں شامل کریں، لیکن دل سے پڑھنا ہے۔ جب دل سے پڑھیں گے تو پھر آپ خود دیکھیں گے کہ اللہ رب العزت کس طرح آپ کی مشکلات کو آسانیوں میں بدلے گا، رزق کی تنگی دور ہوگی، کاروبار میں برکت ہوگی، گھر میں خیر و برکت ہوگی، اولاد نیک ہوگی، اگر اولاد نرینہ چاہیے تو انشاءاللہ اللہ رب العزت وہ بھی عطا کرے گا، بیماریاں ختم ہوں گی، کیونکہ استغفار ہمارے جسم کا صدقہ ہے، اور جب ہم صدقہ ہر روز ادا کریں گے تو ہمارے جسم میں کوئی بیماری رہ جائے گی نہیں، کیونکہ اللہ رب العزت کا وعدہ ہے اور وہ بے شک اپنے وعدے کے خلاف نہیں کرتا۔ اس سے پہلے میں نے ایک ویڈیو اپلوڈ کی تھی، اس میں میں نے 7000 ٹائم جو استغفار کا وظیفہ تھا وہ بتایا تھا۔ اگر آپ لوگوں نے وہ ویڈیو نہیں دیکھی تو پہلے اس ویڈیو کو دیکھیں۔ اگر آپ کسی خاص مقصد کے لیے استغفر اللہ کو کرنا چاہتے ہیں تو اس میں نے مکمل طریقہ کار جو ہے وہ بیان کیا ہے، لیکن وہ ایک خاص مقصد کے لیے آپ کریں گے، لیکن ویسے آپ کو چلتے پھرتے جو اٹھتے بیٹھتے استغفر اللہ کثرت سے کرنا چاہیے، کیونکہ یہ اللہ رب العزت کا حکم ہے
کہ استغفار کرو میں تمہاری زندگیوں کو آسان کر دوں گا، میں تمہارے لیے وہاں سے اسباب پیدا کروں گا جہاں تمہاری سوچ بھی نہیں ہوگی۔ تو امید کرتی ہوں آج کی ویڈیو آپ لوگوں کو بہت اچھی لگی ہوگی۔ ویڈیو کو لائک کر دیں، چینل کو سبسکرائب کر دیں اور اس کے ساتھ ہی بیل کے بٹن کو بھی آن کر دیا کریں تاکہ میری ہر نئی ویڈیو آپ لوگوں تک پہنچ سکے۔ اللہ تعالیٰ ہم سب کی پریشانیوں کو دور فرمائے، ہم سب کی مشکلات کو آسان فرمائے، ہم سب کو نیک اور بعمل بنائے، نماز پنجگانہ پڑھنے کی اور قرآن پاک پڑھنے کی توفیق عطا فرمائے۔ آمین ثم آمین یا رب العالمین۔ دعاؤں میں یاد رکھیے گا، اپنا ڈھیر سارا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔